بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ؟ دوستو آج میں آپ کے ساتھ سزوکی کلٹس VX1000 2007 ماڈل کی تفصیلات شیئر کروں گا، جو کہ بہت لش کنڈیشن میں موجود ہے اور اپنے اوریجنل میٹر کے ساتھ اس نے 250,000 کلومیٹر اپنی مائلیج کور کر لی ہے۔ فیول کنزمپشن اس کی پٹرول پہ ہے اور کنڈیشن یوزڈ ہے۔ رجسٹریشن اس کی لاہور کے نمبر سے ہوئی ہے۔ اگر آپ اس گاڑی میں انٹرسٹڈ ہیں اور جاننا چاہتے ہیں کہ یہ کہاں پہ موجود ہے اور کتنی قیمت میں آپ کو ملے گی، تو ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا، اور اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں، گھنٹی کے نشان کو پریس کریے گا تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں۔ دوستو سزوکی کلٹس VX1000 جو مالک کی طرف سے تفصیلات فراہم کی گئی ہیں، ان کے مطابق گاڑی کا کوئی کام کروانے والا نہیں ہے۔ بلو کلر میں یہ گاڑی موجود ہے، آؤٹر سائڈ سے آپ اس کو چیک کر سکتے ہیں، شاور وغیرہ نہیں کروائی گئی، اپنے اوریجنل پینٹ میں موجود ہے یہ گاڑی، کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، باڈی میں ڈینٹ وغیرہ کوئی نہیں پڑے، کبھی کوئی ایکسیڈنٹ نہیں ہوا گاڑی کا۔ آپ اس کا بمپر دیکھ سکتے ہیں، بالکل زبردست حالت میں موجود ہے۔ بونٹ آپ چیک کر سکتے ہیں، کسی قسم کے اسکریچز نہیں ہیں۔ الائے رم اس میں انسٹالڈ ہیں، ٹائر بالکل زبردست حالت میں موجود ہیں۔ اس کے بعد آپ اس کا انجن چیک کرنا چاہیں تو انجن کی کنڈیشن آپ کو دیکھ کے ہی پتہ چل جائے گی، صاف ستھری حالت میں انجن موجود ہے، بالکل نئی بیٹری اس میں انسٹال کروائی گئی ہے، اندر سے انجن بالکل کلین حالت میں موجود ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں سیٹوں کی کنڈیشن، تو لیدر کی پوشش اس پہ نہیں کروائی گئی ہے، میٹ وغیرہ نئے رکھوائے گئے ہیں، سیٹیں بہت زبردست حالت میں موجود ہیں، گاڑی اپنے آپ میں ایک زبردست حالت میں ہے۔ تو دوستو اگر آپ اس گاڑی کو خریدنا چاہیں تو اس کے ڈاکومنٹس بھی اوریجنل کنڈیشن میں موجود ہیں، کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے گاڑی میں، اے سی ورکنگ کنڈیشن میں ہے، سی این جی پٹرول دونوں پہ آپ یہ گاڑی چلا سکتے ہیں۔ ایل سی ڈی بیک کیمرہ اس میں انسٹالڈ ہے، ساؤنڈ سسٹم اس میں انسٹالڈ ہے، اور کاپی فائل اوریجنل ہیں، کوئی کام کروانے والا نہیں ہے۔ آؤٹ سائڈ سے یہ گاڑی شاور ہے، لیکن اندر سے یہ گاڑی بالکل جینون اور انر کنڈیشن ہے، اس کی بالکل جینون کنڈیشن میں موجود ہے۔ تو دوستو اس گاڑی کی جو ڈیمانڈ ہے وہ 5,80,000 روپے ہے۔ اگر آپ اس گاڑی کو خریدنا چاہیں تو اس کے مالک سے بات کر سکتے ہیں، ویڈیو کی ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے، لنک پہ کلک کریں تو آپ کے سامنے مالک کی تمام تفصیلات آ جائیں گی، آپ ان سے آسانی کے ساتھ بات کر کے تمام تفصیلات لے سکتے ہیں۔ گاڑی کے بارے میں جو پوچھنا چاہیں آپ پوچھ سکتے ہیں، اپنی آفر سے آگاہ کر سکتے ہیں، اپنی تسلی کر کے کوئی بھی معاہدہ کیا کریں، ہمارا کوئی ڈائریکٹ رابطہ نہیں ہوتا، مالک کے ساتھ آپ کی آسانی کے لیے اطلاعات پہنچا دیتے ہیں آپ تک، آگے جو بھی آپ کا معاہدہ ہو اپنی تسلی سے ہی کیا کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔